बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं उमर हयात खान। आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और हम आज बात करेंगे तहरीक लब्बैक के सोशल मीडिया पर क्या जो है वो तहरीक लब्बैक ने जो उधम मचाया है उस हवाले से बात करेंगे। और तहरीक लब्बैक के जो कीबोर्ड वॉरियर्स हैं वो इस वक्त क्या कर रहे हैं। अगरचे हमने गुज़िश्ता रात आपको ये बताया था कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने जुमे के रोज़ मुल्क भर में एहतजाज की कॉल दी है, लेकिन साथ-साथ जो तहरीक लब्बैक के कीबोर्ड वॉरियर्स हैं वो इस वक्त एक्स पर जो है वो बहुत ज़्यादा सरगर्म अमल हैं। सोशल मीडिया पर उनकी जो प्रेज़ेंस है वो हमें नज़र आ रही है। और इस वक्त जो ट्रेंड्स हैं जो चल रहे हैं इस वक्त, एक तो बड़ा अहम ट्रेंड है ख़ातमुन नबिय्यीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और इसके साथ-साथ दुरूद व सलाम। ये 2 ट्रेंड इस वक्त टॉप ट्रेंड में चल रहे हैं सोशल मीडिया पर। और इस हवाले से ख़ास तौर पर अगर देखा जाए तो इन ट्रेंड्स में जो तहरीक लब्बैक के वॉरियर्स हैं वो ये बता रहे हैं कि किस तरह जो है वो नामूस रिसालत के हवाले से जो है वो हुकूमत चुप रहती है। अब एक सारिफ हैं, इन्होंने ये लिखा है कि जियो टीवी के ड्रामा ज़ब्त की किस्त 20 में इस्लामियात की वो किताब जिसमें अल्लाह ताला और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम दर्ज है, गुस्से में ज़मीन पर फेंकते हुए दिखाया गया है। और इसी तरह दीगर जो सारिफीन हैं उन्होंने भी इस पर ट्वीट्स किए हैं। उन्होंने ये कहा है कि जियो पर पाबंदी नहीं लगाई गई है बल्कि जियो चल रहा है। और एक और जो सारिफ है उन्होंने लिखा है कि पाकिस्तान के मीडिया चैनल्स को लगाम डालनी पड़ेगी, अब वक्त आ गया है। और इसी तरह जो है वो कुछ सारिफीन ने दुरूद व सलाम जो है वो पोस्ट किया है। और इस वक्त जो ख़ातमुन नबिय्यीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टॉप ट्रेंड चल रहा है एक्स पर, उस पर मुख्तलिफ जो फेसबुक पोस्ट्स हैं वो हमें नज़र आ रही हैं। और इसमें एक जो इब्राहीम राइट्स के नाम से एक सारिफ हैं, उन्होंने ये लिखा हुआ है कि ये कैसा इंसाफ है, ये कैसा कानून है, क्या यही मसावात है, क्या यही अदल है कि रसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन पर 15 दिन जो है वो लाइसेंस मुअत्तल, और चीफ जस्टिस की तौहीन पर जो किबला शाह साहब हैं उनको 35 साल की सज़ा। और इसी तरह कुछ लोगों ने कहा कि जियो न्यूज़ पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी जाए, उनके ज़िम्मेदारान को गिरफ्तार करके सज़ा दी जाए। और इसी तरह अगर देखा जाए तो प्रॉक्सी वॉर फेल्ड, आवर पाकिस्तान स्ट्रेटजी नाउ लुक वेरीड एक्सपोज्ड एंड बैंकरप्ट बिफोर एवरीवन। और ये इन्होंने इस पर जो है वो पोस्ट की है एक्स पर। और इसी तरह जो मुख्तलिफ जो सारिफीन हैं उन्होंने इस पे जो है मुख्तलिफ पोस्ट की हुई हैं। और अब ये सारी चीज़ें जो हैं वो नज़र आ रही हैं कि कौन-कौन इस पे ट्वीट कर रहा है और कौन-कौन जो है वो इस पर बात कर रहा है। ज़ाहिर-सी बात है कि तहरीक लब्बैक के अलावा पाकिस्तान में जो रहने वाले मुसलमान हैं वो इस हरकत पर सीखपा ज़रूर हैं। और मुख्तलिफ जो सियासी तो हम नहीं कह सकते, लेकिन जो मज़हबी जमातें हैं उन्होंने इस पर काफ़ी रिएक्शन शो किया है। और ये सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जो नज़र आ रही हैं कि इस वक्त किस अंदाज से जो है वो ये मामला जो है वो चल रहा है। अब इसी तरह तहरीक लब्बैक ने जो गुज़िश्ता रात ऐलान किया है, और वो ऐलान क्या है कि जो तहरीक लब्बैक के सरपरस्त आला हैं उन्होंने तमाम आइम्मा मशाइख उनको खुद खत जो है वो लिखा है। और उस खत में उन्होंने ये कहा है कि जनाब आप जो है वो इस पर अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएं, जुमे के खुतबे में जो है वो सीरत नबी आपने बयान करनी है। और इसी तरह ये सारी जो मामलात हैं उनकी आपने मजम्मत करनी है। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा था कि मुल्क गिर जो है वो एहतजाज जुम्मे की नमाज के बाद जो है वो किया जाए। अब देखना ये है कि ये एहतजाज कैसे होता है, लेकिन इस वक्त अगर देखा जाए तो ये जो टॉप ट्रेंड हमें नज़र आ रहे हैं ख़ास तौर पे मुख्तलिफ जो सोशल मीडिया वेबसाइट्स पर, और उसमें बाकायदा तौर पर ये कहा जा रहा है कि ये एक निहायत जो है काबिल मजम्मत अमल है और इस पर जो है वो गिरफ्त होनी चाहिए। तो मैं आपको ये भी बता दूं कि अभी कुछ देर पहले ये खबर मेरे पास आई है, और वो खबर ये है कि जहाँ ये कहा गया कि जियो के जो एंटरटेनमेंट चैनल है वहाँ जो ड्रामा सीरियल ज़ब्त है उसमें जिस जो इस्लामियात की किताब फेंकी गई है उस पर जियो एंटरटेनमेंट भी
اس کو بھی جو ہے وہ بند کر دیا گیا ہے، اور کئی علاقوں میں اس وقت جیو انٹرٹینمنٹ نہیں چل رہا، جیو نیوز بھی نہیں چل رہا اور جیو انٹرٹینمنٹ بھی نہیں چل رہا۔ تو یہ چیز جو ہے وہ نظر آ رہی ہے، اور جو لوگوں کا احتجاج ہے وہ کام کر رہا ہے۔ اور اسی طریقے سے اگر دیکھا جائے تو ہر ادارے کی، ہر میڈیا چینل کی ایک ایڈیٹوریل پالیسی ہوتی ہے، اور اس ایڈیٹوریل پالیسی کو دیکھنا جو ہے وہ ظاہر ہے کہ جو ایڈیٹوریل پالیسی کے سربراہ ہیں ان کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اور لیکن مجھے یہ بھی سمجھ نہیں آئی کہ جیو جیسا ادارہ جو ہے انہوں نے یہ چیز نہیں دیکھی، اور انہوں نے ایز اٹ از اس کو جانے دیا۔ ابھی کچھ دن پہلے کی بات ہے کہ ہمارے ایک دوست ہیں، وہ اہل تشیع مکتبہ فکر سے تعلق رکھتے ہیں، اور انہوں نے ان کے جو عزیز تھے انہوں نے کوئی نوحہ جو ہے وہ پڑھا، مرثیہ پڑھا، تو اس مرثیہ اور نوحے کو وہ آن ایئر کروانا چاہ رہے تھے، تو اس میں انہوں نے جیو پہ آن ایئر کروایا، لیکن وہ جیو پہ جب ان کو بھیجا گیا تو انہوں نے ہر چیز جو ہے وہ اس کی چیک کی، اور اس کے بعد انہوں نے اس نوحے کو آن ایئر کرنے کی اجازت دی۔ تو اب یہ اسی لیے جب بات ہوتی ہے کہ ایڈیٹوریل پالیسی کسی ادارے کی ہوتی ہے تو اس ایڈیٹوریل پالیسی کو مد نظر رکھا جاتا ہے، لیکن اب یہاں نہیں رکھا گیا۔ اس کی وجوہات کیا ہیں؟ کیوں جو ہے وہ ایز اٹ از اس ڈاکومنٹری کو جو ہے وہ جانے دیا گیا، جس پر آج ملک میں عوام جو ہے وہ سراپا احتجاج ہیں۔ اب کل میں نے آپ کو جو بتایا تھا کہ خط میں جو جیو نیوز کی جانب سے معذرت کی گئی ہے، اس معذرت کو جو پیر قاضی محمود اوانی صاحب ہیں انہوں نے اپنے خط میں ایک ڈھونگ قرار دیا ہے، اور انہوں نے رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی کے حوالے سے ایک واقعہ بھی اس میں بیان کیا۔ انہوں نے کہا کہ ان کی جو معذرت ہے محض ایک منافقانہ ڈھونگ ہے، اور شریعت کا فتویٰ اور آئین کا تقاضا بالکل واضح ہے کہ اس چینل پر ابدی جو ہے وہ پابندی لگائی جائے، یعنی ابدی پابندی کا مطلب تمام عمر کے لیے جو ہے وہ پابندی لگائی جائے۔ اور یہ خاص طور پہ یہ بھی اس میں کہا گیا کہ میڈیا ہاؤسز میں مانیٹرنگ اور سینسرشپ کے درجنوں فلٹرز ہیں، اور اس کے باوجود جو ہے یہ زہر اگلا گیا ہے۔ اور اسی طرح جو میں نے بات کی کہ جمعۃ المبارک 3 جولائی 2026 کو مختلف قصبوں، شہروں اور علاقوں میں جمع ہو کر چینل کے خلاف، جو چینل کا جو گستاخانہ قدم ہے اس کے خلاف بھرپور تاریخی احتجاج ریکارڈ کروانے کا بھی جو ہے وہ کہا گیا ہے تحریک لبیک کی جانب سے۔ اسی طرح دیگر جو مذہبی جماعتیں ہیں وہ بھی اس پر اپنا احتجاج جو ہے وہ ریکارڈ کروائیں گی، اور اس پر مختلف جو مذہبی طبقات سے تعلق رکھنے والے علماء ہیں انہوں نے اس پر یہ کہا ہے کہ یہ ایک ایسا عمل ہے جو ناقابل معافی ہے۔ تو ظاہر ہے کونسل آف کمپلینٹس میں گزشتہ روز جو ہے وہ اس حوالے سے بات ہوئی ہے، اور اس میں باقاعدہ طور پر جو لاہور میں اجلاس ہوا تھا تو اس پر یہ معاملہ جو ہے وہ اسلامی نظریاتی کونسل کو کونسل آف کمپلینٹس نے جو ہے وہ بھیج دیا ہے، اور اس پر جو ہے وہ رائے طلب کی گئی ہے کونسل آف کمپلینٹس سے کہ کیا رائے ہو سکتی ہے۔ اور خاص طور پہ اگر دیکھا جائے تو اب اس پر جو بھی معاملہ بنتا ہے وہ یقینی طور پر اس سے آگاہ کیا جائے گا۔ کچھ میں آپ کو جو کونسل آف کمپلینٹس کے حوالے سے جو بات ہوئی ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھوں گا، کیونکہ جو کونسل آف کمپلینٹس نے سوال اٹھایا کہ جو پیمرا کی جانب سے لائسنس کی معطلی اور جیو نیوز کی جانب سے پیش کی گئی معافی اور اقدامات اس معاملے میں کافی ہیں یا مزید کارروائی کی ضرورت ہے۔ اسلامی نظریاتی کونسل سے یہ درخواست ہے کہ وہ اسلامی تعلیمات اور احکامات کی روشنی میں ایک ہفتے کے اندر اپنی رائے سے کونسل آف کمپلینٹس کو جو ہے وہ آگاہ کرے۔ اور اجلاس کے دوران جیو نیوز کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر اپنے وکلاء کے ہمراہ پیش ہوئے، اور انہوں نے ادارے کی جانب سے کیے گئے اقدامات سے کونسل کو آگاہ کیا اور لائسنس معطلی ختم کرنے کی درخواست بھی کی۔ مذہبی جذبات سے متعلق معاملے کی حساسیت اور آئین پاکستان کے آرٹیکل 19 کے تحت پیمرا کونسل آف کمپلینٹس نے اسلامی نظریاتی کونسل سے باضابطہ رہنمائی طلب کرنے کا فیصلہ کیا، اور آرٹیکل 19 کے مطابق ہر شہری کو آزادی اظہار رائے اور اظہار کا حق ہے، اور پریس کو بھی آزادی دی ہے، تاہم یہ آزادی قانون کے تحت ایسی معقول پابندیوں کے تابع ہے جو اسلام کی عظمت کے مفاد سمیت دیگر آئینی تقاضوں کے لیے بھی ضروری ہے۔ اسی طرح میں کونسل آف جو کمپلینٹس ہیں انہوں نے اسلامی نظریاتی کونسل سے رہنمائی طلب کی ہے کہ آیا جیو نیوز کے معاملے میں پہلے سے جاری نشریات کی معطلی کا حکم
ادارے کی جانب سے پیش کی گئی عوامی معذرت اور اب تک کیے گئے اقدامات مجموعی طور پر مناسب اور کافی رد عمل تصور کیے جا سکتے ہیں یا نہیں؟ اگر یہ اقدامات ناکافی ہوں تو اسلامی تعلیمات اور احکامات کی روشنی میں مزید جو کس حد تک کارروائی مناسب ہوگی، اس بارے میں رہنمائی کی جائے۔ اسلامی نظریاتی کونسل سے درخواست کی گئی ہے کہ وہ اپنی رائے 7 دن کے اندر یعنی 8 جولائی 2026 تک کاؤنسل آف کمپلینٹس کو ارسال کرے۔ تو یہ ایک معاملہ تھا جو بڑا احتجاج اور احتجاج کے بعد یہ معاملہ پیش آیا کہ جو گزشتہ روز لاہور میں اجلاس ہوا، اس میں یہ معاملہ جو ہے وہ اٹھایا گیا تھا۔ تو اب ظاہر ہے دیکھیں گے کہ اسلامی نظریاتی کونسل جو اس سے پہلے اس کی مذمت کر چکی ہے اور اب اس پر کیا رائے دیتی ہے۔ 8 جولائی تک جو ہے وہ ان سے رائے طلب کی گئی ہے اور دیکھتے ہیں کہ کیا اس پر معاملہ ہوتا ہے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ نگہبان۔